ایک लिंक रोड निकलता है टूवर्ड्स सना यूसुफ विलेज। इस विलेज का नाम है चुइंज। कि सना यूसुफ आपके क्या लगते हैं, क्योंकि मैं वहाँ पे उनके गांव भी गया था, फिर इस्लामाबाद भी आ गया। देखें, शी वॉज लाइक माई सिस्टर। यही बताया जा रहा है कि 1 सितंबर से केस फाइल होगा। तकरीबन 40 to 50 लॉयर्स की एक पूरी टीम है जो सना यूसुफ के केस को देख रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। दोस्तों, आप लोगों ने थंबनेल देख के अंदाज़ा लगा ही लिया होगा कि मैं किन टॉपिक्स को डिस्कस करने लगा हूँ। अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हैं तो थोड़ा सा आप लोगों को फ्लैशबैक में लेकर जाना चाहूँगा। वो यही है कि इन रिसेंट डेज इस्लामाबाद में एक ट्रेजिक इंसिडेंट हुआ था, जिसमें एक टिकटॉकर लड़की जिसका नाम था सना यूसुफ, जिसका ताल्लुक चित्राल से था, उसको एक लड़का उमर हयात नामी लड़के ने उसके घर में घुस के बेदर्दी से उसको कत्ल किया। शायद ही पाकिस्तान में कोई होगा जिसको इस ट्रेजिक इंसिडेंट के बारे में पता ना हो, क्योंकि लड़की का ताल्लुक चित्राल से था। बाद में इस लड़की को चित्राल में उनके आबाई गांव में दफन किया गया। तो जब मेरा चित्राल जाना हुआ, क्योंकि मैं ख़ुद भी चित्राल से हूँ, तो मेरा जब अपने गांव जाना हुआ तो मैंने डिसाइड किया कि मैं उस लड़की के कब्र में जाऊंगा, वहाँ पे फातिहा पढ़ूंगा और साथ में उस गांव का भी मैं आप लोगों को विजिट कराऊंगा। वो व्लॉग मेरे चैनल के ऊपर है, वो आप लोग अगर देखना चाहें तो आप लोग ज़रूर देख सकते हैं। फिर बाद में उनके पेरेंट्स से मेरा रब्ता हुआ। फिर उसके बाद जब वापसी में इस्लामाबाद आने का मौका मिला तो मैं उनके पेरेंट्स से भी मिला और इस्लामाबाद के उस घर का भी विज़िट किया जहाँ पे ये सारा इंसिडेंट हुआ था। नॉट इवन सिर्फ घर के अंदर का नहीं, बल्कि बाहर स्ट्रीट जहाँ से ये लड़का जहाँ से आया था, किस तरीके से घर में घुसा था, वो तमाम चीज़ें मैंने वीडियो में कैप्चर करके आप लोगों के सामने पेश कर दी। तो वो ब्लॉग भी आप लोग मेरे चैनल के ऊपर देख सकते हैं। इन वीडियोज़ के कमेंट सेक्शन के अंदर आप लोगों के बहुत सारे क्वेश्चन थे, तो मैं हर एक को इंडिविजुअली मैं आंसर नहीं कर सकता था, इसलिए मैंने डिसाइड किया कि मैं एक वीडियो की सूरत में आप लोगों के साथ वो तमाम क्यूरीज के आंसर आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। क्योंकि मैं उनके पेरेंट्स से भी मिला हूँ, गांव का भी मैंने विजिट किया है, तो सना यूसुफ के हवाले से तमाम तर अपडेट्स मेरे पास मौजूद हैं। इंशाल्लाह आज की वीडियो में वो तमाम तर क्वेश्चन आप लोगों के सामने रखूँगा, तो मेरे साथ बनी रहिए। अगर आप लोग वीडियो वैसे देख रहे हैं तो सबसे पहला काम आप लोगों ने करना है, इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि आगे जितने भी अपडेट्स होंगे वो इंशाल्लाह आप लोगों के साथ हम लोग शेयर करेंगे। सबसे पहला जो सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला क्वेश्चन है वो यही है सना यूसुफ के केस के बारे में, क्योंकि वो लड़का पुलिस के कस्टडी में है, तो उसके बारे में पूछ रहे थे कि केस का क्या अपडेट है। उसके अलावा क्योंकि मैं सना यूसुफ के गांव का मैंने विजिट किया था, तो गांव के बारे में बहुत सारे दोस्त पूरा डिटेल पूछ रहे थे कि गांव कहाँ है, कैसे जाना है, कैसे जा सकते हैं, अगर हम लोग उनके गांव जाना चाहें तो हम कैसे जा सकते हैं, वो भी आज की वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। और भी बहुत सारे क्यूरीज हैं, वो आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूंगा, मेरे साथ बनी रहिए। तो आप लोगों के क्वेश्चन हमारे पास बहुत सारे हैं। क्वेश्चन आप लोगों के पास सबसे पहला क्वेश्चन ये है कि सना यूसुफ के गांव के बारे में। अच्छा, गांव का मैं आप लोगों को बता दूं, सना यूसुफ का जो गांव है वो चित्राल, क्योंकि चित्राल में मैं भी रहता हूं, मैं लोअर चित्राल से बिलोंग करता हूं। सना यूसुफ का जो घर है आबाई का, वो अपर चित्राल में है। दो अलग अलग डिस्ट्रिक्ट है। अगर आप लोअर चित्राल पहुंच जाएंगे तो लोअर चित्राल से अपर चित्राल, जहां पे सना यूसुफ का घर है, जहां पे उसको दफन किया गया है, वहाँ तक जो फासला है वो ऑलमोस्ट 4 से 5 घंटे का सफ़र है बाय रोड। और आप लोअर चित्राल से आपको जाना पड़ेगा अपर चित्राल मस्तूच वैली, क्योंकि मस्तूच वैली में जब आप आ जाएंगे तो वहाँ से एक लिंक रोड निकलता है टूवर्ड्स सना यूसुफ विलेज। इस विलेज का नाम है चुइंज। उस विलेज का नाम है चुइंज तकरीबन मस्तूच से कोई 30 से 35 मिनट का सफ़र है, क्योंकि थोड़े से रोड्स जो हैं काफ़ी ख़राब हैं, इस वजह से आराम से जाना पड़ेगा। तो 30 से 35 मिनट लगते हैं। वो हम किसी से भी पूछेंगे, अगर किसी ने भी जाना हुआ कि सना यूसुफ के गांव जाना है, तो बच्चा भी आपको गाइड करेगा प्रॉपरली कि सना यूसुफ का गांव कहाँ पे है। तो ये आप कर सकते हैं। फिर उसके बाद जो सेकंड क्वेश्चन, सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हमसे ये पूछा गया। अच्छा, मुझसे बाज़ दोस्त ये भी पूछते हैं कि भाई कि सना यूसुफ आपके क्या लगते हैं, क्योंकि मैं वहाँ पे उनके गांव भी गया था, फिर इस्लामाबाद भी आ गया। देखें, शी वॉज लाइक माई सिस्टर इन द बेसिस। ऐसा है क्योंकि मैं भी चित्राल से बिलोंग करता हूँ, वो भी चित्राल की ही बच्ची थी। ये भी है, बीइंग ए मुस्लिम हमने कलमा पढ़ा है, तो हर कलमा गो हमारा या तो हमारी बहन या हमारे भाई लगते हैं।
تو اس کانٹیکس میں شی واز لائک مائی سسٹر. اس کے لیے سوشل میڈیا میں جتنا کام کرنا ہوگا انشاءاللہ میں حاضر ہوں, میں کروں گا اور کرتا رہوں گا جب تک اس کو پراپرلی صحیح طریقے سے انصاف نہیں ملتا. ٹھیک ہے. اور تیسری جو سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ثنا یوسف کے کیس کے بارے میں پوچھ رہے تھے, تو کیس کے بارے میں آپ لوگوں کو بتا دیتا ہوں, لیکن اس سے پہلے آپ سب کو تھینک یو سو مچ. یہ میری طرف سے نہیں بلکہ ان کے پیرنٹس کی طرف سے میسج آپ لوگوں تک ہے. پبلک نے جس طریقے سے لوگوں نے سپورٹ دیا اس کے لیے ان کے پیرنٹس بھی تھینکس بول رہے تھے, تو میں بھی آپ لوگوں کو تھینک یو سو مچ بول رہا ہوں. لیکن آپ لوگوں کا ساتھ چاہیے کیونکہ اس کیس نے ابھی آگے بڑھنا ہے, اس کا فیصلہ آنا ہے, تو ایک لانگ ٹرم پروسیس ہے. تو پاکستان میں آپ لوگوں کو پتہ ہے بہت سارے کیسز چلتے ہیں, لیکن ایٹ دی اینڈ ان کا یہ ہوتا ہے ان کو دبایا جاتا ہے. تو ہم نے اس کیس کو دبنے نہیں دینا ہے, ہم اس کے لیے آواز بلند کرتے رہیں گے انٹل انلیس ثنا یوسف کو پراپرلی انصاف نہ ملے. تو یہ ہمارا ایم ہے, اس لیے ہم بار بار ویڈیوز بنا. کچھ دوست اس بات پہ ناراض بھی ہو رہے ہیں, یار آپ لوگ بار بار ان کے گھر جاتے ہیں. اگر ہم اس چیز کو ہائی لائٹ نہیں کریں گے بار بار تو ایٹ دی اینڈ یہ ہوگا کہ سب کچھ بھول جائیں گے, پھر اس مجرم کو کسی نہ کسی طریقے سے چھڑایا جائے گا. تو ہم یہ بالکل بھی نہیں چاہتے ہیں کہ معاشرے کے لیے ایسے ناسور جتنے بھی ہیں ان کو جڑ سے اکھاڑنے کے لیے ہم لوگ جب تک آواز اٹھانا ہوا ہم آواز اٹھائیں گے. تو اس میں ہم خاموش نہیں رہ سکتے ہیں. ان کے پیرنٹس کا بھی یہی سٹانس ہے, تو ہم بھی ان کے ساتھ کھڑے ہیں. اور سب سے بڑھ کے بات یہ ہے یار, آپ لوگوں کو کا تھینک یو سو مچ. جس طریقے سے آپ لوگوں نے مجھے سپورٹ دیا, مجھے پیار دیا, تھینک یو سو مچ. انشاءاللہ آپ لوگوں کا بھائی آپ لوگوں کو کبھی مایوس نہیں کرے گا. جہاں جہاں پہ معاشرے میں جہاں کہیں پہ بھی ظلم ہو, انشاءاللہ میں اپنے آواز اس میں بلند کرتا رہوں گا, اس کے بارے میں بات کروں گا. آپ لوگوں کا پیار چاہیے, آپ لوگوں کا سپورٹ چاہیے ہمیشہ کے لیے. تو ہمارے ساتھ بنے رہیے, ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے. اب ہم کیس کی طرف آتے ہیں. کیس کے بارے میں آپ لوگوں کو بتا دیتا ہوں. کیس جو ہے وہ لڑکا پولیس کی کسٹڈی میں ہے. تمام جتنے بھی فارمیلٹیز ہیں وہ کمپلیٹ ہو چکی ہیں, فائل وغیرہ سب کچھ بن کے تیار ہے. اب کیس فائل ابھی تک نہیں ہوا ہے. کیس فائل نہ ہونے کا ایک بہت بڑا ریزن یہ ہے کہ ابھی ہمارے عدلیہ کی کچھ چھٹیاں چل رہی تھیں اس مہینے میں. آئی تھنک سپٹمبر اگست میں, جولائی اگست میں, کچھ جولائی میں آئی تھنک ان کے کوئی ایک مہینے کی چھٹیاں تھیں. فار دیٹ ریزن کیس اب تک فائل نہیں ہو چکا تھا. یہی بتایا جا رہا ہے کہ 1 سپٹمبر سے کیس فائل ہوگا. کیس فائل ہونے کے بعد باقی تمام فارمیلٹیز کمپلیٹ ہے, اور بس کیس فائل ہونے کے بعد اس کا پراپر ٹرائل اس کے بعد اسٹارٹ ہوگا. اور کچھ دوستوں کو یہ تھوڑا سا شک ہے, پتہ نہیں یہ کیا ہوگا, اس میں کیا ہوگا کہ کیس پراپرلی لڑا جائے گا بھی یا نہیں. تو میں آپ لوگوں کو بتا دیتا ہوں, ان کے پیرنٹس نے یہ بتا دیے کہ ثنا یوسف کا کیس بہت زیادہ اسٹرانگ ہے, اور بہت زیادہ اسٹرانگ لائرز جو ہیں وہ اس کیس کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. آلموسٹ جو ان کے فیملی سے مجھے پتہ چلی ہے کہ تقریباً 40 to 50 لائرز کی ایک پوری ٹیم ہے جو ثنا یوسف کے کیس کو دیکھ رہے ہیں, اور وہ پوری ٹیم اس کے پیچھے لگے ہوئے ہیں. اس کے بارے میں وہ پورا کیس کو اسٹڈی کر رہے ہیں, اسٹڈی کر کے ایک اسٹرانگ کیس بنائے. ویسے بھی یہ بہت زیادہ اسٹرانگ کیس ہے کیونکہ ایک کلیئر کٹ ایک معصوم بچی کو بے دردی سے قتل کیا گیا ہے. اس میں اور کوئی شک کی گنجائش ہے بھی نہیں. تو انشاءاللہ اس حوالے سے بے غم رہیے گا, کیونکہ ہمارے جتنے بھی ہمارے لائرز بھائی ہیں وہ اس معصوم بچی کو انصاف دلانے کے لیے ان کے فیملی کے ساتھ کھڑے ہیں. اور کوئی ایک نہیں, دو نہیں, بلکہ یہ بتایا گیا ہے 40 سے 50 وکیل جو ہائی کورٹ, سپریم کورٹ کے بڑے بڑے وکیل ہیں, ان کی ایک پوری ٹیم ان کی فیملی کے ساتھ ہے, اور کیس کو بنا بھی رہے ہیں, کیس کو اسٹڈی بھی کر رہے ہیں. تو انشاءاللہ اس حوالے سے آپ لوگوں نے بالکل بھی پریشان نہیں رہنا ہے. اور آخری کوسچن بہت ہی امپورٹنٹ کوسچن ہے, وچ از ثنا یوسف فاؤنڈیشن. ثنا یوسف فاؤنڈیشن کی بنیاد کب رکھی جائے گی اور اس کے حوالے سے کن کن چیزوں کے اوپر کام ہوگا, یہ تھوڑا سا میں آپ لوگوں کو بتا دیتا ہوں. کیونکہ ابھی کیس ٹرائل میں ہے تو بہت سارے چیزیں جو ہے, کیونکہ فاؤنڈیشن بنانا کوئی آسان کام نہیں ہے, اس میں گورنمنٹ کے بہت سارے فارمیلٹیز ہیں وہ پوری کرنی پڑتی ہیں. تو یہ بھی ان کے لائرز ہی دیکھ رہے ہیں. ان تمام فارمیلٹیز کو دیکھنے کے بعد وہ اس کا پراپر ایک حکمت عملی کے طور پر ایک پراپر اسٹرکچر سامنے لے کر آئیں گے. اور ثنا یوسف فاؤنڈیشن کے ذریعے جتنے بھی غریب نادار بچے بچیاں ہیں ان کی مدد کی جائے گی, فائنینشیل اور ایجوکیشنل ایکسپنسیز, اور اس کے علاوہ اور مختلف سیکٹر کے اندر, کوئی اسپیسیفک نہیں,
مختلف سیکٹر کے اندر جہاں جہاں پہ کام کرنے کی ضرورت ہوگی ثنا یوسف فاؤنڈیشن کے ذریعے ان پلیٹ فارم یا ان جگہوں میں ان ریجنز پہ کام کیا جائے گا انشاءاللہ۔ ثنا یوسف فاؤنڈیشن جیسے میں نے اپنی ویڈیو میں ان کے پیرنٹس کے ساتھ میں نے وعدہ کیا تھا کہ جس دن ثنا یوسف فاؤنڈیشن کی بنیاد رکھی جائے گی اس دن آپ لوگوں کا یہ بھائی آپ لوگوں کے ساتھ کھڑا رہے گا انشاءاللہ۔ میں اپنی بات پہ قائم ہوں اور میں ان کے ساتھ کھڑا رہوں گا، اس فاؤنڈیشن کو کامیاب بنانے میں میں ان کا پورا ساتھ دوں گا۔ صرف میرے ساتھ دینے سے کچھ نہیں ہوگا، آپ لوگوں نے بھی ساتھ دینا ہے، کیونکہ عام پبلک عام عوام کا ساتھ ہونا بہت زیادہ ضروری ہے، کیونکہ وہ بچی بہت زیادہ خواب لے کر اس دنیا میں آئی تھی لیکن وہ خواب سارے ادھورے رہ گئے ہیں۔ اب ہماری ذمہ داری ہے کہ ان کے جو ادھورے خواب ہیں ان کو پائے تکمیل تک ہم کیسے پہنچا سکتے ہیں۔ ثنا یوسف کے نام کو ہم کبھی بجھنے نہیں دیں گے اور اس کا نام ہمیشہ زندہ رہے گا، اور انشاءاللہ اس لڑکے کو عبرت ناک سزا ضرور ملے گی۔ تو یہ تھے کیوریز، اور بھی بہت سارے ہیں لیکن ویڈیو کافی لینتھی ہو رہی، تو انشاءاللہ مزید آگے کے اپڈیٹس بھی میں آپ لوگوں کے ساتھ اسی چینل کے تھرو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر ضرور کروں گا۔ آپ سب سے گزارش یہ ہے کہ ویڈیو کو لائک، چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھے گا۔ اللہ حافظ۔